آپ کی مضبوط معیشت نمبر دو قومی ہمانگی نمبر تین ایک مضبوط دفاع شروع ہم لوگ کرتے ہیں آپ کے قومی ہمانگی کے حوالے سے جس وقت اجاسف ابھی گیا تھا گوادر اور وہاں پہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ جس کا پہلے بھی تع ہو چکا ہے اس کے لیے وہ گیا ہوا تھا تو جناب والا وہاں پہ حالات یہ تھے کہ گوادر کے اس جگہ کو ایک گیریزنس بنایا ہوا تھا ایک قلعہ بنایا ہوا تھا مقامی لوگ وہاں پہ نہیں جا سکتے تھے اندر وہاں پہ ماگیر جو ہے گوادر کے بلوچستان کے جس وقت اپنا ماگیری کے لیے فشنگ کے لیے باہر جاتے ہیں ان کو ٹرولرز کو سیکیورٹی فورسز پکڑ کے سرچ کرتی ہیں ان کا جو کیچ ہوتا ہے جو انہوں نے شکار کیا ہوتا ہے وہ ان سے لیا جاتا ہے ان کو وہاں پہ آمد و رفت کی اجازت نہیں ہے بلوچستان کے ساتھ ہاتھ اجداء میں بدقسمتی کے ساتھ اس وقت آج پاکستان کا نہ ترانہ کوئی صبح گیا جا رہا ہے اور نہ ہی پاکستان کا جھنڈا کوئی لگا رہا ہے حالات اتنے خراب ہو چکے ہیں بلوچستان میں اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ بلوچستان کے پشتون بیلٹ میں جتنے لوگ ہیں وہ وہاں پہ بھی اکٹھے ہو رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ ظلم و ستم ہو رہا ہے جو آپ کی انفوس ڈسپیرنسز ہو رہی ہیں اس کا امپیکٹ بہت ہی زیادہ نیگٹیو ہے لوگ ہوش کے ناخن لے اسلام آباد میں لوگ ہوش کے ناخن لے پاکستان میں انیس سو اکتر بدقسمتی کے ساتھ بحثیت ایک ہسٹری کے اسٹوڈنٹ ہونے کے ناطے مجھے نظر آ رہا ہے کہ بدقسمتی کے ساتھ ہم لوگ وہ چیزیں ریپیٹ کرنے جا رہے ہیں مارنگ بلوچ صاحبہ کو آپ نے یا جلسہ نہیں کرنے دیا تو اس کا امپیکٹ دیکھیں لوگ پھر بھی نکلے میں سلوٹ پیش کرتا ہوں پاکستان کے ان لوگوں کو جو کہ آپ کی آئین کی سپریمیسی کے لیے قانون کی سپریمیسی کے لیے باہر نکل کے اپنی آواز اٹھا رہے ہیں مارنگ بلوچ صاحب ہو گئی ہیں اور ان کے طرح ان کے اور ساتھی ہیں وہ کیا چاہتے ہیں آئین اور قانون کی بالادستی لہٰذا خدارہ لوگوں کو آپ گولی کے زور کے ساتھ ڈنڈے کے زور کے ساتھ سپریس نہ کریں میں یہاں پہ پنجاب پولیس کے جتنے بھی یہاں پہ لڑکے یا مطلب ہمارے بچے ہیں نا یہاں پہ یہ جتنے اہلکار ہیں پنجاب پولیس کے میں کسی کو چیلنج کرتا ہوں اوپن چیلنج آئیں میرے ساتھ ابھی آئیں اور بغیر وردی کے بھی جا کے بلوچستان میں انٹر ہو میں دیکھتا ہوں کتنا ٹائم اندر جاتے ہیں اور کتنا ٹائم وہاں پہ وہ لگا سکتے ہیں حالات یہ ہیں اور وردی میں

اور ان کے ہمارے پی ٹی آئی کے لوگوں کے گھروں میں یہ چڑ دوڑتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ میں یہاں پہ یہ بھی کہتا چلتا ہوں کہ آپ کا جو قبائلی علاقے جات ہیں وہاں سے جو آپ کے اکراس تو بورڈر یا لوگ آتے ہیں تو کیا آپ کے پی کے پٹواری ان بورڈر پوسٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں لہذا پوچھ گچھ ہونی چاہیے یا بلوچستان کے رستے پانچ سو ارب روپے کا پیٹرول سمگل ہوتا ہے تو وہ خچر اور گدوں پہ آتا ہے وہ کون لے رہا ہے پیسہ وہ سمگل ہو کے آپ کے, کے پی کے تھاکوٹ اور بٹاگرام تک بشمول پنجاب اور سندھ وہ پیٹرول کیسے پہنچتا ہے کون ذمہ دار ہے لہذا اس پہ نظر ثانی کرنی چاہیے اس کے ساتھ ساتھ آگے ہم جاتے ہیں اکانومی پہ معیشت پہ ان حالات میں میرے بھائی مہنگائی اور بڑھے گی اس وقت آپ کا ڈراؤٹ ہے بارشیں نہیں ہوئی ہیں آپ کی اناج کی قیمتیں اور بڑھیں گی حکومت کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے ایسن اقبال اچھلتا پھرتا ہے پر ایسن اقبال سے میں پوچھتا ہوں میں فلور آف تاؤس ہاؤس پہ بھی میں نے پوچھا ہے اور میں میڈیا پہ پوچھ رہا ہوں کہ پاکستان کا وفاقی پبلک سیکٹر ڈیویلپمنٹ پروگرام یعنی کہ ترقیاتی بجٹ جو قومی اسمبلی نے منظور کیا تھا دو چوبیس پچیس کے بجٹ میں وہ تھا ایک ہزار چار سو ارب روپے ابھی تک صرف ایک سو چوبیس ارب روپے جو ہے وہ ریلیز ہوا ہے یعنی کہ نو فیصد بھی نہیں ہوا اور چھ مہینے گزر گئے ہیں تو اگلے چھ مہینوں میں کیا کریں گے یہ تو سب سے بڑی ناکامی ہے اور کہتے ہیں کہ جی بڑی یہ حکومت آگے جا رہی ہے تو انسٹالڈ اردلی ہیں ان کے پاس ہے کیا ان کے پاس یہ تو یہ بھی نہیں کر سکتے ہیں کہ وزیراعظم عمران خان صاحب سے پاکستان تحریک انصاف اور اپوزیشن پارٹی کی لیڈرشپ کا نیگوشیٹنگ کمیٹی کا انمونیٹرڈ انوائرمنٹ میں یہ ہماری میٹنگ بھی نہیں ارینج کرا سکے باقی چیزیں چھوڑے تو لہٰذا انسٹال جو جو ایک آدمی غلام ہوتا ہے وہ اپنے آقا کے سامنے کچھ نہیں کہہ سکتا یہ تو آگے ہم لوگ بڑھتے ہیں جناب آپ کا ریونیو شارٹ فال چار سو ارب روپئے پچھلے چھ مہینے میں تھا مزید بڑھ رہا ہے کہاں سے پورا کریں گے افسر شاہی یہاں پہ ہے کہ ایک ہزار دس گاڑیاں یہ خریدنے جا رہا ہے شدید ہم نے مضمت کی عوام کے اوپر یہ پیسہ خرچ کرنا چاہیے یہاں پہ یہ اشیاء کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا آپ دیکھ لیں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ عمر چیمہ صاحب اجاز چودری صاحب پروڈکشن آرڈرز ان کے ایشو ہو گئے ہیں کنٹیمٹ آف کورٹ یہ کر رہے ہیں آپ کا اسیملی کا یہ کنٹیمٹ کر رہے ہیں ان کو پرواہ نہیں ہے آپ کی امیہ محمود و رشید صاحب ان سارے سینٹر آزم خان سواتی صاحب ان کی بیل ہوئی ہے شاہ محمود قریشت صاحب ہمارے وائس چیرمن ہیں یہ سب کے سب جیل میں کس لیے ہیں ان کو نہیں ہونا چاہیے وزیراعظم عمران خان صاحب برشرا بی بی صاحبہ یہ سب کے سب پولیٹیکل پریزنرز ہیں یہاں پہ سفارت خانوں میں جب ہماری میٹنگز ہوتی ہیں لوگ سر ڈپلومیٹس ہیں وہ کہتے ہیں پاکستان میں آئین اور قانون ہی نہیں ہے یہاں پہ کون سرمایہ کاری کرنے کے لیے آئے گا ایک بزنس مین کو اٹھا کے لائے انٹیلیجنس ایجنسیز والے اٹھا کے اس کو پورٹرے کرنے جی بڑا بزنس مین آئے یہاں پہ پہلے تو یہ بتائیں نا ایس آئی ایف سی کا میں نے سوال بھی قومی اسیمبلی میں کہا ہے ڈالا ہوا ہے ابھی تک جواب نہیں آیا ایس آئی ایف سی کا خواتین حضرات پچاس ارب ڈالر ہم لوگ دو سالوں سے سنتے آ رہے ہیں کہ جناب آرہا ہے پاکستان الیکٹرونک فنڈ ٹرانسفر کے ذریعے ایک سیکنڈ میں رقم آتی ہے یہ کوئی انہوں نے اونٹوں پہ لد کے اشرفیاں وہاں سے شروع کی ہیں دوست ممالک سے کیا وہ کوئی کافلہ بھٹک گیا ہے کدھر یا کوئی بیری جاز میں پرانے بیری جاز میں مانڈل کے ساحل پہ جا کے پھس گیا ہے یا مالابار کوسٹ پہ جا کے پھس گیا ہے کہیں پہ حالات بالکل ٹھیک نہیں ہے انویسمنٹ زیرو بٹا زیرو ہے لات سکیل مینیفیکسنگ جو کہ معیشت کا ایک انجن ہوتا ہے اس کی زیرو گروتھ نہیں ہے نیگٹیو منفی گروتھ انجن گاڑی کا آپ کا سیز ہوا ہو گاڑی کہاں پہ چلے گی معیشت کہاں پہ چلے گی بے روزگاری کا یہ عالم ہے کہ بیس لاکھ لوگ ملک چھوڑ کے چلے گئے ہیں فی کس آپ بیس لاکھ روپے بھی لگائیں کہ جو اس نے خرچہ کیا ہوگا آپ کا چار ہزار ارب بنتا ہے جو کہ اس ایکسچینج ریٹ پہ چودہ ارب ڈالر بنتا ہے یہاں پہ ہم لوگوں نے کشکول اٹھا کے ہم لوگ آئیم ایم ایف کے پیچھے جا رہے ہیں کہ یہ ہمیں ڈیڑھ ارب ڈالر دیں اور وہاں سے چودہ ارب ڈالر پاکستان سے چلا گیا ان کو پرواہ نہیں ہے اوپر سے پیکا ایکٹ امینڈمنٹ وہ خواتی رضرات میرے جو ساتھی ہیں میڈیا کے یہاں پہ کھڑے ہیں یہ تلوار آپ کے لیے اور ہمارے لیے تیار ہوئی ہے میرے بکلا کے لیے تیار ہوئی ہے یہ جلال جس طرح اپنی تلوار تیز کرتے ہیں ہمارے ساروں کے ساروں کی گلے اڑائیں گے اس کے ساتھ اور اس کے ساتھ آپ کا ڈیجیٹل پاکستان بل جس کو ہم نے اپوز کیا پہلے پیپلز پارٹی بلاول بھٹو اور زرداری اور یہ سارے کے سارے کھڑے ہو کے کہتے تھے جی ہم لوگ بڑے جمہوریت پسند لوگ ہیں جھوٹ بولتے ہیں دوگلا پان ہے بلاول کبھی انساروں کا ٹوٹل دوگلا پان اور انہوں نے اپنی چھوٹی سی اپنا حکومت کے لیے پورے کا پورا کھلواڑ کر دیا انہوں نے نہ دیموکرسی کو دیکھا اور نہ رول آف لوگ کو دیکھا اور پیپلز پارٹی نے پیکا ایکٹ کے لیے بھی ووٹ دیا اور ڈیجیٹل پاکستان کے لیے بھی ووٹ دیا اور درلے سے ووٹ دیا ان کو شرم نہیں آتی یہ لوگ بے شرم لوگ ہیں پاکستان تحریک انصاف نے ہم نے اس کے خلاف ووٹ دیا سٹینڈنگ کمیٹی میں اس کو اپوز کیا میرا اپنا لیٹر اس کا ڈیسینڈنگ نوٹ سوشل میڈیا پہ پڑا ہوا ہے چیئرمین کمیٹی کو بھی میں نے دیا اور ہم نے اس کو اپوز کیا اور یہ دونوں چیزیں اس طرح کی ہیں جو کہ تلوار کے طور پہ پاکستان میں جمہوریت کے لیے اور آپ کے فریڈم آف لا آپ کا لا کے خلاف یہ استعمال ہوں گی پاکستان میں اس وقت بدقسمتی کے ساتھ کوئی جمہوریت نہیں ہے چھبیسویں آئینی ترمیم کو ہم لوگ چیلنج بھی کرنے جا رہے ہیں اور اس وقت بھی ہم نے چیلنج کیا تھا اور رات کو چار بجے میری سپیچ قومی اسمبلی میں آپ دیکھ لیں انہوں نے ٹیلی کاسٹ نہیں کی تھی اور واضح طور پہ میں, میں نے کہا تھا کہ یہ زہر قاتل ہے پاکستان کی جمہوریت کے لیے آئین کے لیے پیکا لا ہو گیا پاکستان ڈیجیٹل بل ہو گیا یہ بھی پاکستان کی جمہوریت کے لیے آئین کے لیے زیر قاتل ہے جو کہ اس وقت کی ریجیم ہے یا اسٹیبلشمنٹ ہے وہ چاہتی ہے کہ پاکستان کا ڈی این اے تبدیل ہو پاکستان میں جمہور نہ ہو پاکستان میں جمہوریت نہ ہو فریڈم آف سپیچ نہ ہو بدقسمتی کے ساتھ میں پھر دور آتا ہوں بلوچستان کے حالات دیکھ لیں حالات ٹھیک نہیں ہیں ہوش کے نہ خون لیں آپ کون سی دنیا میں رہ رہے ہیں عوام کے خلاف آپ لڑائی نہیں کر سکتے ہیں یہاں پہ لوگوں کے ساتھ ڈائلوگ کھولیں پاکستان میں جمہوریت ہونی چاہیے انکلوسیفنس ہونی چاہیے یا کسی کو میری سٹیٹمنٹ میں ردی بھر بھی کوئی شک و شبہ ہو میرا اوپن چیلنج ہے یہاں کے چاہے وہ چیف سیکرٹری پنجاب ہو چاہے یہ پنجاب کے منسٹرز ہو یا یہ پنجاب پولیس کا آئی جی ہو یا کوئی اور شخص ہو آپ گاڑی میں بیٹھیں اور جائیں ذرا بائی روڈ بلوچستان میں دیکھتا ہوں آپ کے ساتھ حال کیا ہوتا ہے یہ وہ کیسز ہیں جن کا مجھے پورے پنجاب میں میرے خلاف یہ ایف آئی آرز ہوئی ہوئی ہیں پر مجھے معلوم نہیں ہے کہ میں کوئی میرے پاس اوڑن تشتری تھی سنیمانی ٹوپی تھی کیا تھی کہ ہر جگہ میرے سمیت باقی بھی پاکستان تحریک انصاف کے ہم سارے ورکرز کو امپلیکیٹ کیا ہوا ہے تو یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اسٹیٹ کی جو آپ آ... بینکرپسی سمجھ لیں یا انکومپیٹنس سمجھ لیں یہ وہ اس وہ ظاہر کر رہی ہے کہ جس وقت آپ کی جوڈیشری ہو گئی آپ کی ایگزیکٹو ہو گئی یہ ساری کی ساری بیٹھ جائیں تو پھر ملک میں یہ حالات ہوتے ہیں